बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, हम बरोज़ जुमा सुप्रीम कोर्ट से बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो है वो आ गई है, जो आपके साथ शेयर करनी है। और जुमा जो है वो नून लीगियों के ऊपर भी भारी होता है, आपको पता है, वो तो है ही आज। लेकिन कुछ ये वाला पहला जुमा जो है वो तहरीक इंसाफ वालों के लिए भी कुछ भारी है। ये किस तरह भारी है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखेंगे। बल्ले की खबर भी आपके सामने शेयर करनी है लाहौर हाई कोर्ट से। और इसके साथ साथ नाज़रीन, हम रात गए इस अडयाला जेल के अंदर एक अहम बैठक हुई है, मुख्तसर बैठक हुई है, उसकी डिटेल भी इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह नए आने वाले दोस्तों से यही दरख्वास्त है कि वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल के आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। नाज़रीन, सबसे पहले जो मैंने बात की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों के लिए ये जो जुमा है भारी है, और इस वक्त एक बड़े लेवल के ऊपर कुछ चीज़ों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। अब मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ, हक़ाइक़ रख देता हूँ कि इससे पहले आपने देखा होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो बिल्कुल कंपनी के ऐन असूलों के मुताबिक जो है वो चल रही है। कोई शोर शराबा नहीं कर रही, कोई उस तरह वो चीज़ें नहीं कर रही। अब एक जो पहलू है जिसका आपको पता है कि इमरान खान साहब ने भी अपने एक पैगाम में सोशल मीडिया का बाकायदा जो है वो शुक्रिया अदा किया। और वो एक चीज़ है जो सोशल मीडिया है, जो कंपनी के इस वक्त कंट्रोल में नहीं है। और अब उसको कंट्रोल करने के लिए किस चीज़ को बुनियाद बना करके जो है वो एक बड़ा कदम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ उठाया जाने लगा। बिलखसूस सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए इमरान खान साहब का ट्विटर हैंडल बंद करने की जानिब जो एक बड़ा कदम उठाया गया है, और ट्विटर हैंडल को बंद करवाने की जो है वो पहली कोशिश जो की गई है, या बल्कि कह लें कि ट्विटर हैंडल बंद करवाने की जानिब जो जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स इमरान खान साहब के ट्विटर हैंडल के हैं। नाज़रीन, आपको याद होगा कि इमरान खान साहब के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से जो है वो एक वीडियो पब्लिश होती है हमूदुर रहमान कमीशन और वो शेख मुजीबुर रहमान को, जिसमें हीरो दिखाया गया, और वो तमाम चीज़ें जिसको बुनियाद बना करके जो है वो अचानक FIA हरकत में आती है। 26 को वो वीडियो अपलोड होती है, फिर जनाब 27 को जो है वो उसके ऊपर एक्शन होता है, 30 को जो है वो जनाब तहकीकात भी शुरू हो जाती है, और फिर जनाब उसके ऊपर अदालत भी इजाज़त दे देती है। यानी कि इतना स्पीडी जो भी काम करना होता है तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, वो इतना स्पीडी होता है। नाज़रीन, अब हुआ क्या है, सबसे पहले तो इस्लामाबाद से बानी चेयरमैन PTI के अडयाला जेल से इंक्वायरी के लिए जो है वो जेल में रब्ता किया गया, जिसमें एक ख़त लिखा गया, और उस ख़त का जो मतन है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। ख़त में इमरान खान के एक्स ऑफिशियल हैंडल से रियासत मुखालिफ वीडियो और बयानी की तशहीर की गई, और बानी PTI के ऑफिशियल हैंडल से रियासत मुखालिफ और इदारों स्पेशली पाक आर्मी के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा किया गया। और 26 मई को पोस्ट की जाने वाली वीडियो में आर्मी के ख़िलाफ़ प्रोपोगंडा के ज़रिए हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर ऑफिसर्स और जवानों में बगावत और इश्तियाल पैदा करने की कोशिश की गई। इस वीडियो के ज़रिए मुख्तलिफ रियासती इदारों में तफरीक भी पैदा करने की कोशिश की गई। ये वीडियो सरीहन पीका एक्ट 2016 की खिलाफ वर्जी है, जिसकी तफ्तीश होना लाजिम है, इसलिए इमरान खान तक जो है वो तफ्तीश की इजाज़त दी जाए। ये नाज़रीन वो ख़त लिखा गया, और इसी चीज़ को बुनियाद बना करके जो है वो अब जो इतलात हैं, FIA साइबर विंग जो है वो इमरान खान का अकाउंट बंद करने के हवाले से तहरीरी तौर पर एक्स यानी कि ट्विटर को जो है वो ख़त भी लिखने पर गौर कर रही है। ख़त लिखा जाएगा जनाब, एक शख्स जो है वो जेल के अंदर बैठा हुआ, और उसका जो अकाउंट है वो कोई और यूज़ कर रहा है, जिसकी बुनियाद के ऊपर इसको बंद किया जाए। नाज़रीन, अब रात गए जो है वो FIA की टीम जो है वो अडयाला जेल पहुंचती है इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए, तफ्तीश के लिए। तो इमरान खान साहब जब वो अडयाला जेल पहुंचते हैं तो इमरान खान जो है वो उनसे मिलने से इनकार कर देते हैं, मुलाकात से इनकार कर देते हैं। जो इजाज़तनामा है जिसमें मजिस्ट्रेट ने इजाज़त दी हुई है तफ्तीश की, उसमें इमरान खान साहब के दस्तखत के साथ ये लिखा हुआ है कि मैं जो है वो अपनी टीम की मौजूदगी में जो है वो तमाम सवालात के जवाब दूँगा। उसके बाद नाज़रीन, रात रऊफ़ हसन साहब के भी बयानात आते हैं। वो इस मामले को, क्योंकि रऊफ़ हसन साहब का भी नाम है, बैरिस्टर गौहर का भी है, और जो उमर अयूब है उनका भी नाम है, तो बैरिस्टर गौहर के भी बयानात आ चुके हैं मिलते जुलते। जो रऊफ़ हसन साहब ने दिया कि जनाब ये तो बाहर से ट्विटर हैंडल इस्तेमाल हो रहा है और सोशल मीडिया इसको देखती है, और मेरे इल्म में नहीं है कि ये वीडियो और इस तरह का कंटेंट किसने लगाया। और उन्होंने कहा कि मुझे ये भी नहीं इल्म कि ये कंटेंट लगा हुआ है, नहीं, मैं अभी देखूँगा जा करके। तो एक तो नाज़रीन ये बड़ी ख़बर है कि इस वक्त फैसल वाडा का भी बयान आया
کہ پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ بین بھی جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. تو یہ ایک بڑی اس وقت کہہ لیں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے جو ہے وہ چیزوں کو لے کر کے جو ہے وہ چلا جا رہا ہے اور چیزوں کو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, یعنی کہ ایک سوشل میڈیا اور ان چیزوں کو کنٹرول کرنے کی بھی کوشش کی جا رہی ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ ابھی کل جو ہے وہ آرمی چیف صاحب کے بھی بیان آئے, ڈیجیٹل دہشت گرد اور ان سے سختی سے نپٹا جائے گا, آپ کو یاد ہوگا. تو اس ساری صورتحال کے اندر آپ سمجھ لیں کہ یہ ڈیجیٹل دہشت گرد کتنے کھٹکتے ہیں اور ان کے خلاف واقعی کوئی حکمت عملی جو ہے وہ اپنائی جائے گی اور ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ کل کی جو فارمیشن کور کمانڈرز کانفرنس ہے اس میں بھی واضح کر دیا گیا. اب ناظرین کرام شہباز شریف صاحب کی جانب آ جاتے ہیں. جو نون لیگ کے حوالے سے بری خبر ہے وہ یہ ہے کہ کورٹ نے, لاہور ہائی کورٹ نے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے خلاف ایک توہین عدالت کی جو ہے وہ درخواست دائر کی گئی. ایک شہری کی جانب سے اشبا کامران کی درخواست پر آج سماعت ہوئی ہے. جسٹس محمد وحید خان نے سماعت کی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کل جسٹس صدر من اللہ نے بھی کہا کہ جناب وہ وزیر اعظم صاحب کو کہیے گا, اٹارنی جنرل صاحب کہ ہم کالی بھیڑیں نہیں کالے بھون ہیں, جس کو بہت زیادہ کل سے ڈسکس کیا گیا. تو وزیر اعظم کے اسی بیان کے اوپر یہ درخواست دائر کی گئی. تو اب ناظرین کرام اس درخواست میں وفاق کو بذریعہ پرنسپل سیکرٹری ٹو وزیر اعظم فریق بنایا گیا ہے. اور اس میں دوران سماعت جسٹس وحید خان نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے استفسار کیا کہ آپ بتائیں کہ یہ درخواست قابل سماعت ہے یا نہیں, جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل کا کہنا تھا کہ گزشتہ روز سپریم کورٹ نے بھی یہی سوال اٹھایا تھا. اور وفاقی حکومت نے کہا کہ سپریم کورٹ کا اٹارنی جنرل نے واضح کیا تھا کہ وزیر اعظم نے یہ بات موجودہ ججز کے بارے میں نہیں کی. ٹھیک ہے, انہوں نے کالی بھیڑیں کہا تھا ہیں, یہ نہیں کہا تھا تھیں. تو اس کے بعد ناظرین کرام عدالت نے استفسار کیا کہ آپ کے پاس تحریری آرڈر موجود ہے, جس پر وکیل وفاقی کا کہنا تھا کہ ابھی تحریری آرڈر سپریم کورٹ سے نہیں ملا. اور بعض عدالت نے جو ہے وہ ان سے وفاقی حکومت سے جواب طلب کر لیا اور سماعت ملتوی کر دی. اس کے بعد ناظرین کرام بلے والی خبر لے لیں. بلے والا کیس جو ہے وہ لاہور ہائی کورٹ میں آج اس کی سماعت ہوئی ہے. اور جب آج سماعت ہوئی بلے والے کیس کے اوپر, وہ کیا خبر ہے وہ سن لیجیے. انتخابی نشان کے اوپر جو ہے وہ درخواست دی گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے, اور حکومت کے جو وکیل ہیں انہوں نے دائرہ اختیار سے متعلق جو ہے وہ ان کو ہدایت کی گئی کہ آپ جو ہے وہ دلائل دیں. تو اب ناظرین کرام جسٹس عابد عزیز شیخ نے جو ہے وہ پی ٹی آئی کی درخواست پر آج سماعت کی. اور اس کے بعد جو پی ٹی آئی کی جانب سے درخواست میں کہا گیا تھا کہ عام انتخابات سے قبل پی ٹی آئی سے انتخابی نشان واپس لینا الیکشن کمیشن کا غیر قانونی اقتدام ہے. اور درخواست گزار کی جانب سے استدعا کی گئی کہ الیکشن ایکٹ کا سیکشن 215, 209, 208 جو ہے اس سمیت دیگر کو بھی آئین سے متصادم قرار دیا گیا. اور اس کے بعد یہ تمام چیزیں چل رہی تھی, اور اس کے بعد لاہور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ درخواست کو 4 جون تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا. یعنی کہ اس بلے کے حوالے سے بھی کوئی بڑی خبر لاہور ہائی کورٹ سے آ سکتی ہے. اس کے بعد ناظرین کرام جو بڑی بریکنگ نیوز ہے سپریم کورٹ سے, وہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے کہہ لیں کہ ایک نیلے پہ دہلا مارنے کی کوشش کی ہے. وہ کچھ ان کے حواریے بھی کہہ رہے تھے کہ ایک لوہار کی 100 سنار کی ایک لوہار کی قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو یہ دے رہے تھے. اب یہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے قدم اٹھایا ہے, جو ایک کیس لگایا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے. آپ کو یاد ہوگا کہ سپریم کورٹ سے فیصلہ آ چکا ہے, معطل کر دی گئی ہیں. خیبر پختونخوا جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا مخصوص نشستوں کے حوالے سے, سپریم کورٹ نے اس کو کالعدم قرار دیا تھا, جو باقی تمام جماعتوں کو سیٹیں تقسیم کی گئی تھی. اب ناظرین کرام اب جو سپریم کورٹ سے بریکنگ نیوز ہے وہ یہ ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے جو ہے وہ فل کورٹ جو ہے وہ تشکیل دے دیا ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے. مطلب یعنی کہ 14 ججز ہیں اس وقت کورٹ کے اندر. جسٹس قاضی فائد عیسیٰ کی سربراہی میں وہ 13 ججز ان میں سے سماعت کریں گے, کیونکہ جو جسٹس مسرت حلالی ہیں ان کی طبیعت جو ہے وہ ناساز ہے, وہ اس بینچ کا حصہ جسٹس مسرت حلالی جو ہے وہ اس بینچ کا حصہ نہیں ہوں گی. اب اس میں ناظرین کرام باقی تمام ججز جو ہیں وہ سماعت کریں گے. اور اس میں اب قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے یہ جو نیلے پہ دہلا مارا ہے, اس کو مختلف اینگل سے دیکھا جا رہا ہے کہ جناب بلے کا نشان جو لیا تھا جس کی بنیاد کے اوپر یہ مخصوص نشستوں کا معاملہ بنا, وہ ریویو والا جو معاملہ ہے اس کو اٹھانے کے بجائے قاضی فائد عیسیٰ صاحب خود اس بینچ کا حصہ بن گئے.
اور پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے یہ جو معاملہ کیا ہے اس میں قاضی فائد عیسیٰ صاحب پھر ان کی نوکری والا جو معاملہ ہے وہ ہو سکتا ہے، اور پھر اس میں اب قاضی فائد عیسیٰ صاحب دیکھیں کیا بڑا فیصلہ کرتے ہیں، اپنے کہہ لیں کہ جو غلطیاں ہیں اس کا ازالہ کرتے ہیں، یا اس میں سے پھر مزید ایکسپوز ہوتے ہیں۔ اب یہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے اوپر ہے، یہ آج ایک بڑا دھماکہ ہوا ہے سپریم کورٹ سے جناب، اچانک یہ کیس اور فل کورٹ بینچ اس کے اوپر بنا دیا گیا۔ اب ناظرین کام پیر کو دیکھیں اس کے اوپر کیا کٹا کھولتا ہے۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔